learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह हूद आयत 31। वला अकूलु लकुम, और मैं तुमसे ये नहीं कहता, इंदी खज़ाइनुल्लाही, कि मेरे पास अल्लाह ताला के ख़ज़ाने हैं, वला अअलमुल गैबा, और मैं गैब भी नहीं जानता, वला अकूलु इन्नी मलकुन, और ना ही मैं ये कहता हूँ कि मैं फ़रिश्ता हूँ, वला अकूलु लिल्लज़ीना, और ना मैं कहता हूँ उनके लिए जिन्हें तज़दरी अयुनुकुम, तुम्हारी निगाहें हकीर समझती हैं, लन युअतियाहुमुल्लाहु खैरा, कि अल्लाह ताला उन्हें कोई भलाई अता नहीं करेगा। यानी मैं तुम्हें अल्लाह ताला के पैगामात पहुँचाता हूँ, उसका रसूल हूँ, तुम्हें खुशखबरियाँ देता हूँ और बुरे इंजाम से डराता हूँ। मेरा काम इखलास के साथ अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाना है और मेरे हाथ में कोई इख्तियार नहीं, ना मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं कि जिसको चाहूँ अता करूँ और जिसको चाहूँ महरूम करूँ, और ना ही मैं गैब जानता हूँ कि तुम्हारे दिल के राज तुम पर खोल दूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अल आराफ आयत 188 में, आप कह दे मैं अपनी जान के लिए किसी नफ़ा और नुकसान का मालिक नहीं हूँ मगर जो अल्लाह ताला चाहे, और अगर मैं गैब जानता होता तो मैं ज़रूर भलाइयों में से बहुत ज़्यादा हासिल कर लेता और मुझे कोई तकलीफ़ तक ना छूती। नहीं हूँ मैं मगर एक डराने वाला और खुशखबरी देने वाला उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। वला अकूलु इन्नी मलकुन, यानी मैं एक इंसान हूँ और अपने मुकाम से बढ़कर दावा नहीं करता, और ना मैं उन गरीब अहले ईमान को जिनको तुम नीच समझते हो उनके बारे में हरगिज़ ये नहीं समझता कि अल्लाह ताला उनकी कुर्बानियों का उन्हें सिला नहीं देगा। अल्लाहु अअलमु बिमा फी अनफुसिकुम, और अल्लाह ताला ही उसको ज़्यादा जानने वाला है जो उनके दिलों में है। इन्नी इज़न लमिनज़ ज़ालिमीन, बिलाशुबा उस वक़्त तो मैं यकीनन ज़ालिमों में से हूँगा। यानी मुझे तो उनके ज़ाहरी हालात का इल्म है, अल्लाह ताला ही उनके बातिन को खूब जानने वाला है। अगर वो अपने ईमान में सच्चे हैं तो अल्लाह ताला उन्हें ज़रूर सवाब अता करेगा, और अगर वो अपने ईमान के दावे में सच्चे नहीं हैं तो उनका मामला अल्लाह के ज़िम्मे है। अगर मैंने उनके बारे में कुछ कहा तो मैं उनके हक़ में ज़ालिम हो जाऊँगा, इसलिए कि तब मैंने उनकी कदर नहीं पहचानी होगी और उनकी शान के खिलाफ बात की होगी। कौलू या नूहू, उन्होंने कहा ए नूह, कद जादलतना, यकीनन तुमने हमसे झगड़ा किया है, फ़अक्सरता जिदालना, फिर तुमने हमसे बहुत ज़्यादा झगड़ा किया है, फ़अतिना बिमा तईदुना, तो बस वो ले आओ जिसका तुम वादा देते हो, इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर तुम सच्चों में से हो। कौमे नूह के पास जब अपने कुफर पर कायम रहने के लिए कोई दलील बाकी ना रही तब उन्होंने कहा कि हमने आपके दलाइल बहुत सुन लिए, आप झगड़ालू हैं। नाउज़ बिल्लाह। नूह अलैहिस्सलाम की कौम जालिम थी जिन्होंने उनकी खैर ख्वाही को झगड़ा करार दिया। वो अपनी बात में झूठे थे और नबी की तौहीन करने वाले थे। उन्होंने बगैर किसी दलील के हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत को रद्द किया और कहा कि हमारा मुश्तरका फ़ैसला यही है कि अगर आप सच्चे हैं तो जिस अजाब से हमें डराते हैं वो हम पर नाजिल कर दें। कौला इन्नमा यअतीकुम बिहिल्लाह, उसने कहा बेशक दर हकीकत उसे तो अल्लाह ही तुम पर लाएगा, इंशाअ, अगर वो चाहे, वमा अंतुम बिमुअजिज़ीन, और तुम हरगिज़ आजिज़ करने वाले नहीं हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने वजाहत फरमाई कि अजाब लाना तो अल्लाह ताला के इख्तियार में है, मेरे हाथ में उसका कोई इख्तियार नहीं, और उसकी मशीयत का तकाजा हुआ तो वो सुबह शाम तुम पर अजाब भेजेगा और अल्लाह ताला को अपने इरादे से कोई ताकत नहीं रोक सकती। वला यनफउकुम, और नहीं फ़ायदा देगी तुम्हें, नुस्ही, खैर ख्वाही मेरी, इन अरदतु, अगर मैं चाहूँ, अन अंसहा लकुम, कि मैं तुम्हारी खैर ख्वाही करूँ, इनकान अल्लाहु युरीदु, अगर है अल्लाह चाहता, अन युग़वियकुम, कि वो भटका दे तुम्हें। यानी मैं जो भी नसीहत करूँगा तुम्हें समझ नहीं आएगी, मेरी खैर ख्वाही तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देगी, अगर मैं चाहूँ भी तो तब भी मेरी नसीहत तुम पर असरअंदाज नहीं हो सकती। अल्लाह ताला का इरादा गालिब है, अगर वो तुम्हें गुमराह करके बर्बाद करना चाहे तो मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। वो मालिक है, उसी के हाथ में हिदायत है और वो किसी पर जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशाउ व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन, यकीनन आप जिसे चाहें हिदायत नहीं दे सकते मगर अल्लाह ताला जिसे चाहता है हिदायत दे देता है, और वो हिदायत पाने वालों को ज्यादा जानने वाला है। सूरह अल-कसस आयत 56। हुआ रब्बुकुम, वही तुम्हारा रब है, व इलैहि तुरजाऊन, और उसी की तरफ तुम वापस लौटाए जाओगे। वो तुम्हारे मामलात पर गालिब है, जो चाहता है करता है, और हर शख्स को उसी के पास लौट कर जाना है और वो सबको उनके अमाल की जजा देगा। अम यकूलून अफ्तराहु, या वो कहते हैं कि उसने उसे घड़ लिया है, यानी क्या वो लोग कहते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला पर झूठ गढ़ा है कि उन पर अल्लाह की तरफ से वही नाजिल होती है। जब अल्लाह ताला ने अपने रसूल के सामने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करना शुरू किया, और ये किस्सा उन निशानियों में से था जो आपकी सदाकत और आपकी रसालत पर दलील थी, यानी कुरान को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से घड़ लिया है।
تفسیر سعدی۔ کل ان افتریتہ، آپ کہہ دیں اگر میں نے اسے گھڑ لیا ہے، فعلیہ اجرامی، تو میرا جرم مجھ پر ہی ہے، وانا بریء مما تجرمون، اور جو جرم تم کرتے ہو اس سے میں بے تعلق ہوں، یعنی میرا جرم، میرا گناہ میرے ذمے ہے، تم اس سے بری ہو، یعنی ہر شخص کا بوجھ اسی کے اوپر ہے، اور جو جرم تم کرتے ہو اس سے میں بے تعلق ہوں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام بارگاہ الہی میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ دریافت فرمائے گا کہ کیا میرا پیغام تم نے پہنچا دیا؟ تو نوح علیہ السلام عرض کریں گے کہ میں نے پہنچا دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی امت سے پوچھے گا کہ کیا نوح نے میرا پیغام پہنچا دیا تھا؟ وہ جواب دیں گے کہ نہیں، ہمارے پاس تیرا کوئی نبی نہیں آیا۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے دریافت فرمائے گا کہ اس کے لیے آپ کی طرف سے کوئی گواہی دے سکتا ہے؟ وہ عرض کریں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت کے لوگ میرے گواہ ہیں۔ چنانچہ ہم اس بات پر شہادت دیں گے کہ نوح علیہ السلام نے اللہ کا پیغام اپنی قوم تک پہنچایا، اور یہی مفہوم اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کا ہے، اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہی دو، اور وسط کے معنی درمیانی ہے۔ صحیح بخاری 3339۔ وَأُوحِیَ إِلَىٰ نُوحٍ، اور نوح کو وحی کی گئی، أَنَّهُ لَن يُؤْمِنَ مِن قَوْمِكَ، کہ یقیناً تمہاری قوم میں سے اب کوئی ہرگز ایمان نہیں لائے گا، إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنَ، مگر یقیناً جو ایمان لا چکا، فَلَا تَبْتَئِسْ، تو آپ غم نہ کرو، بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ، اس کا جو وہ کرتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک تبلیغ کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے جھٹلانے پر ان کی طرف وحی کی کہ آپ کی قوم میں سے کوئی ایمان لانے والا نہیں، کیونکہ اب تک جو لوگ ایمان نہیں لائے وہ پتھر دل ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم والے آپ کو اتنا مارتے تھے کہ آپ گر پڑتے تھے، اور مردہ سمجھ کر لبادہ میں لپیٹ کر گھر ڈال جاتے تھے اور خیال کرتے تھے کہ نوح مر گئے، لیکن آپ علیہ السلام پھر دوسرے دن آ کر لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک بوڑھا آدمی لاٹھی کے سہارے اپنے بیٹے کے ساتھ جا رہا تھا۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اس دیوانے بوڑھے کے دھوکے میں نہ آنا، تو اس کے بچے نے کہا ابا جی مجھے ذرا لاٹھی دیجیے۔ پھر اس نے نوح علیہ السلام کے سر پر اتنا مارا کہ زخمی کر دیا، تو اس کے بعد نوح علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی۔ تفسیر مظہری۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو تسلی دی کہ آپ غم نہ کریں اور ان کے برے اعمال کی پرواہ نہ کریں، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے عذاب کو مقدر کر دیا ہے جو ان سے اب ٹلنے والا نہیں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ کا قول ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو بذریعہ وحی خبر دے دی تو وہ ان کے ایمان لانے سے نا امید ہو گئے اور ان کے حق میں بد دعا کر دی کہ اے اللہ اب کسی کافر کو زمین پر نہ رہنے دے۔ وَاصْنَعِ الْفُلْكَ، اور تو بنا کشتی، بِأَعْيُنِنَا، ہماری آنکھوں کے سامنے، وَوَحْيِنَا، اور ہماری وحی کے مطابق، وَلَا تُخَاطِبْنِی فِی الَّذِینَ ظَلَمُوا، اور جن لوگوں نے ظلم کیا ان کے بارے میں مجھ سے بات نہ کریں، إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ، بے شک وہ سب غرق کیے جانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہماری ہدایات کے مطابق ہماری حفاظت میں اور ہماری مرضی کے مطابق کشتی بناؤ، اور دیکھو ظالموں کے بارے میں یعنی ان کی ہلاکت کے متعلق ہم سے کوئی بات نہ کرنا، یعنی ان کے بارے میں تقدیر کا فیصلہ ہو چکا کہ وہ سب پانی میں غرق کر کے ہلاک کر دیے جائیں گے۔ وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ، اور وہ بنا رہا تھا کشتی، وَكُلَّمَا مَرَّ، اور جب کبھی گزرتے، عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ، اس پر سردار اس کی قوم میں سے، سَخِرُوا مِنْهُ، تو وہ اس کا مذاق اڑاتے، قَالَ إِن تَسْخَرُوا مِنَّا، اس نے کہا اگر تم ہم سے مذاق کرتے ہو، فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ، تو یقیناً ہم بھی تم سے مذاق کریں گے، کما تسخرون، جیسے کہ تم مذاق کر رہے ہو۔ اور نوح علیہ السلام کشتی بناتے رہے، اور جب ان کے پاس سے ان کی قوم کے سردار گزرتے تو ان کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ نبوت کے بعد وہ اب انجینئر بن گیا ہے، اور یہ کہ خشکی میں کشتی چلائیں گے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اگر آج تم ہمارا مذاق اڑاتے ہو تو ہم آخرت میں تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، سو جلد ہی تم جان لو گے، مَن يَأْتِیہِ عَذَابٌ، کہ کون ہے جس پر ایسا عذاب آتا ہے، یخزیہ، جو اسے رسوا کر دے گا، وَیَحِلُّ عَلَیہِ، اور اترے گا اس پر، عذاب مقیم، دائمی عذاب، یعنی جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس پر اللہ تعالیٰ کا غضب اور ذلت والا عذاب نازل ہوگا، ہم پر یا تم پر۔ جب عذاب نازل ہوا تو انہیں پتہ چل گیا، اور یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ آخرت کا عذاب کس کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا اور پھر کبھی نہیں ہٹایا جائے گا۔ حتیٰ اذا جاء امرنا، حتیٰ کہ جب ہمارا حکم آ گیا، وفارت تنور، اور تنور ابل پڑا، جب عذاب کے نزول کا مقررہ وقت آ گیا،
یعنی طوفان کے آغاز کی علامات شروع ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے طوفانی بارشوں کا سلسلہ شروع کیا، آسمان سے بارشیں برسنے کا آغاز ہوا اور ساری زمین پر جگہ جگہ چشمے جاری کر دیے گئے، حتیٰ کہ تنوروں سے بھی پانی ابلنے لگا جو کہ آگ کا مقام ہے، اور پانی اس کام کے لیے جمع ہو گیا جس کو مقدر کر دیا گیا تھا۔ قُلْنَا اهْبِطْ فِيهَا، کہا ہم نے سوار کر لو اس میں، مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، ہر قسم کے دو جوڑوں میں سے، وَأَهْلَكَ، اور اپنے گھر والوں کو، إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ، مگر جن کے متعلق پہلے بات ہو چکی، وَمَنْ آمَنَ مَعَهُ، اور انہیں بھی جو ایمان لائے ہیں، إِلَّا قَلِيلٌ، مگر بہت تھوڑے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ جب آسمان سے پانی برسے اور زمین پانی ابلنے لگے تو ہر قسم کی مخلوق میں سے ہر نسل کا ایک جوڑا یعنی نر اور مادہ کشتی پر سوار کر لیں تاکہ مخلوقات باقی رہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اپنے گھر والوں کو بھی کشتی میں سوار کر لیں، جیسا کہ فرمایا سورہ القمر آیت 11-14 میں، چنانچہ ہم نے آسمان کے دروازے ایسے پانی سے کھول دیے جو زور سے برسنے والا تھا، اور ہم نے زمین کو چشموں سے پھاڑ دیا تو اس کام پر جو طے ہو چکا تھا سارا پانی مل گیا، اور نوح کو ہم نے کیلوں اور تختوں والی کشتی پر سوار کر دیا جو ہماری آنکھوں کے سامنے چلتی رہی۔ یہ تھا بدلہ اس شخص کے لیے جس کا انکار کیا گیا تھا۔ الا من سبق علیہ القول، مگر جن کے متعلق پہلے بات ہو چکی، یعنی جن کی ہلاکت کا پہلے سے طے کر لیا گیا تھا، جیسے نوح علیہ السلام کی بیوی وائلہ اور ان کا بیٹا کنعان۔ اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ ان لوگوں کو بھی سوار کر لو جو آپ کی قوم میں سے آپ پر ایمان لائے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ بہت کم ایمان لانے والے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ 80 لوگ تھے جن میں مرد عورت سب شامل تھے۔ ابن کثیر۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔